صلي على نبينا صلي على محمد صلي على محمد محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے وہ نبیوں میں رہے لقب پانے والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے کون ہے میرے پیارے نبی کیا ہستی ہے ان کی کیا معراج ہے ان کی کیا وقار ہے ان کا کیا مقام ہے ان کا کیا رتبہ ہے ان کا کہ خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے کہ خدا جس کے سینے قرآن اتارے مدثر کہے اور مزمل پکارے وہ نور خدا دو جہاں کے اجالے بولو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے محمد ہمارے بڑی شان والے اونچیاں شانہ والے میرے سر